السلام علیکم بلوچستان 24 لائیو سے میں ہوں عبدل کریم. ناظرین آج ہم ایک ایسی شخصیت سے آپ کو ملا رہے ہیں جس نے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر پوری پاکستان میں اپنا نام بنایا اور وزیراعظم پاکستان نے بھی اسے خراج تحسین پیش کیا اور اسے قومی ہیرو قرار دیا. جی میں بات کر رہا ہوں سلمان کاکڑ سے جس نے گزشتہ دنوں جو برفباری ہو رہی تھی بلوچستان کے جو شمالی علاقے ہیں وہاں پہ 100 لوگوں سے زائد لوگوں کو اس نے ریسکیو کیا. اس کی جدوجہد کے بارے میں اس سے پوچھتے ہیں, اس سے تفصیلی بات کرتے ہیں. میرے ساتھ سلمان صاحب کھڑے ہیں, اس کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلمان صاحب آپ کو بلوچستان 24 لائیو پہ خوش آمدید کہتے ہیں. تھینک یو, بہت بہت مہربانی. سلمان صاحب یہ بتائیں کہ جذبہ کس طرح ہے؟ جذبہ اس طرح ہے, جب ہم لوگ بچے تھے تو اچھے کام کے اوپر ماں ہم لوگ کو داد دیتا تھا, دعائیں دیتے تھے نا, تو یہ جذبہ ہم لوگوں سے بچپن میں رہا ہے. تو میرا یہ خیال ہے, ہم نے بولا کہ ہمارا ذاتی طور یہ سوچ ہے کہ اللہ پاک نے جب انسان کو پیدا کیا, پھر خاص کر مسلمان کو نا, انسان کو صرف عبادت کے لیے بھی پیدا نہیں کیا. اگر عبادت اللہ تعالیٰ کو ضرورت ہوتا تو ہم لوگ بھی فرشتوں میں ہوتے تھے کہ بھائی قیامت تک عبادت کرتے تھے. تو اصل میں جو نا انسان کو صرف انسانیت کے اوپر مسلمان کو مسلمان ہو یا چاہے مسلمان میں جس میں انسانیت ہو اور اس میں وسیلہ ہو, تو انسانیت کے اوپر ہم لوگ یقین رکھتے ہیں بلا تفریق بلا قوم کے, جو بھی ہو انسانیت کا ہم لوگ خدمت کرتے ہیں, انشاءاللہ ہمیشہ بھی کرتے رہیں گے. سلمان صاحب کب خیال آیا آپ کو کہ لوگوں کی آپ کی ضرورت ہے؟ تو اس ایک دن پہلے بھی جو ہے نا ادھر ہمارا گھر سے نزدیک 20-30 کلومیٹر پر جو ہے نا گوال کا پانڈ میں مزدور پھنسے ہوئے تھے 12 تاریخ کو, ہم لوگوں نے اس کو بچایا, اس کو ریسکیو کرایا. پھر اس کے بعد 13 تاریخ کو یہ بھی مسئلہ تھا, تو ہم کو یہ ہم لوگوں کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ علاقے میں کبھی کبھی طوفان آ جاتا ہے, ہم لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے, تو وہی بنیاد کے اوپر ہم لوگ گئے ادھر, باقی راستہ بھی بند تھا. بس پھر ہم لوگوں نے اپنے آپ کے تحت جو ہے نا ادھر اپنا کام شروع کیا. ایسا تو سب سارا دنیا کو پتہ تھا کہ راستہ بند ہے, ہم نے بولا چلو جائیں گے, ہو سکتا ہے کوئی مجبور ہو کسی کا کام ہم لوگ آ جائے, اسی جذبے کے تحت ہم لوگ گئے. سلمان صاحب کن کن علاقوں سے آپ لوگ آپ نے لوگوں کو امداد پہنچائی یا ان کو ان کی مشکلات سے نکال کے اپنے گھر تک پہنچائے, وہ کون کون سے علاقے تھے اور وہاں صورتحال کیا تھی؟ وہاں تو وہ صورتحال تھی تقریباً کانڈ میں ترجیح سے 10-15 کلومیٹر بھی آگے جا جڑا ماخی اڈا سے بھی آگے جا جڑا چڑھائی کا مقام آتا ہے, یہ روڈ ادھر ہی بنتا, ادھر سے تقریباً آبادی ہر طرف 10-10-15 کلومیٹر دور تھا, ادھر کوئی آبادی نزدیک نہیں تھا. تو جب ادھر اس علاقے میں کبھی کبھی ہوا کا طوفان بھی ہوتا ہے جو ہے نا, ادھر سے ہوا برف کو اڑ کے گاڑی کے اوپر پڑتا تھا نا, تو اسی وجہ سے سارا گاڑی ادھر ہی پھنس گئے. بس پھر ادھر ہی سے ہم لوگ یہ کوشش کرتے تھے کہ ادھر کو جس گاڑی میں کولر نہیں تھا یا ویگن تھا یا جو بوڑھے تھے جو بیمار تھے جو عورتیں تھے, ہم لوگوں نے کوشش کیا سب سے پہلے ان لوگوں کو نکالا ادھر سے کان میں ترجیح بازار تک نا, کہ ادھر کوئی مسجد میں کوئی کان میں ترجیح کے لوگ بھی بہت مہمان نواز لوگ ہیں, وہ لوگ بھی اپنا مدد کرتا تھا لوگوں کو, بھائی کمرہ دیتا تھا نا تاکہ سردی سے بچ جائے, تو وہ لوگ بھی کرتا تھا. تو پھر آخر میں تقریباً 2 بجے سے 9 بجے تک تقریباً پھر ہم لوگ کا گاڑی میں بھی فیول ختم ہوتا تھا نا, تو فیول بہت استعمال ہوتا تھا, اور بھی ایسا گاڑی تھا جس کا فیول کی ضرورت تھا. ایک بندہ تھا جو بیمار تھے جو بچے تھے, پھر اس کو ہم نے ادھر سے اٹھایا اپنا گھر لایا. میرا گھر چونکہ اس جگہ سے تقریباً 65-70 کلومیٹر پر ہے اشلاک میں, پھر بیماروں کے لیے کوئٹہ سے گاڑی منگایا, اچھا ہمارے گھر سے اس کو کوئٹہ بھیج دیا, کچھ ہمارا گھر میں رہ گئے. پھر ادھر سے ہم نے جو ہے نا پھر اپنا گاڑی کا بھی پورا کیا اور لوگوں کے لیے بھی پھر مل لیا, روٹی لیا لوگوں کے لیے, گرم کپڑے. بس پھر اسی جذبے کے تحت ہم لوگ واپس گیا اپنا کام شروع کیا. تقریباً 1 بجے کے بعد جو ہے نا پھر وہ طوفانی ہوا بند ہو گئی, تو یہ بھی اللہ کی لاکھ لاکھ فضل کرم تھی. پھر اس کے بعد انتظامیہ بھی آیا, پھر ہم لوگوں نے بھی اپنا کوشش کیا اپنا وہ کوشش کرتا تھا, انتظامیہ بھی آیا. رات کو تقریباً بس ہم لوگ آخری گاڑی کرا سپلا کے ایک ڈی سی پی کا تھا خالد مریک, بس اس کو نکال دیا, بس شکر کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. سلمان نے بتایا کہ وہاں جب آپ پہلی بار گئے لوگوں کی صورتحال کیا تھی, کون سی ان کو وہ مشکلات درپیش تھے جس کے بعد آپ نے ان کو ریسکیو کیا؟ پہلے تو اس طرح تھے, پہلے تو تقریباً 2 بجے کے اوپر پھر بھی ان لوگوں کا خیال تھا شاید کوئی آ جائے گا نا, 2 بجے شام تک ٹائم بہت ہے, ہو سکتا ہے کوئی آ جائے گا, کسی نے بولا وہ بلڈر آ رہا ہے, کسی نے کیا بولا, کسی نے بولا میں کس کو وہ کیا. تو پھر جب شام ہو گیا جب ہوا تیز ہو گئی نا, تو پھر لوگوں کا ذہن میں یہ آیا کہ بھائی ابھی 60% ہم لوگ بالکل مر گئے. یعنی اس طرح کی صورتحال تھا, ایک تھا امید نام کلس پلاک, یعنی اس یہ دعا کرتا تھا کہ بھائی یا اللہ میرا زندگی لے لے, میرے چھوٹے بچے کا زندگی بچائے نا, اس طرح کا اللہ تھا نا.
یہ تو بہت سخت حالات ہوئے گا جب کوئی باپ اپنی زندگی جو ہے نا کسی بچے کے لیے اللہ سے زندگی کا بھیک مانگ رہا ہے لیکن اپنا زندگی کا پرواہ نہیں کر رہے. پھر اس کا ہم لوگوں نے سب کو ادھر سے بچایا اور ڈسکو کیا, تو اس طرح اللہ تھا. سلمان, آپ نے ذاتی طور پر بڑی محنت کی, 100 لوگوں کو ریسکیو کیا, یعنی آپ کی اپنی گاڑی تھی اور مشنریز نہیں تھے حکومت کے ساتھ, حالانکہ اس سے پہلے بھی الرٹ جاری کیا تھا پی ڈی ایم اے نے, وہ کیوں یہ کام نہیں کر پائے؟ تو اس طرح تھا, دیکھو سب سے پہلے جب یہ گاڑی جب جا رہے تھے, وہ سارا جو عوام ہے نا, ان لوگوں نے تقریباً 12 بجے تک ان لوگوں نے دلسورے کے مقام پر سارا گاڑی کو کھڑا کیا تھا. پھر ان لوگوں نے بولا کہ ہم لوگ روڈ کو صاف کریں, ان لوگوں نے ایک بلیڈ لگایا کہ چلو راستہ صاف ہے. پھر ادھر کبھی کبھی جو ہے نا ہوا ہوتا ہے تو پانی آوا, وہ 10-15 منٹ میں بھائی وہی بار واپس آتا ہے, روڈ کے اوپر پڑتا ہے نا, تو اسی وجہ سے ان لوگوں نے سارے گاڑی کو ایک ساتھ چھوڑا تھا, اسی وجہ سے سارے گاڑی بھی پھنس گئے. تو ہم کہیں محسوس ہوا اسی رات, ہم نے بولا کاش میری طرح 1-2-3 گاڑیاں اور بھی ہوتی تھی, تو ہو سکتا ہے شام 8-9 بجے تک ہم لوگ سارے بندیوں کو نکالتے تھے. تو یہ محسوس ہوا, ہم نے بولا ابھی سارے جوانوں کو میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آ جاؤ مل کر کوئی اچھا کام کرتے ہیں ملک کے لیے, کیا آ جائے کوئی عظیم قوم ہم لوگ بنے. سلمان, یقیناً لوگ جب لوگوں نے آپ کو دیکھا, متاثر جو لوگ تھے کہ آپ ریسکیو کر رہے, تو ان کے احساسات کیا تھے؟ کیا وہ جلدی میں تھے کہ سب سے پہلے ہمیں نکالے, یا وہ انتظار کرتے تھے آپ کی کہ آپ آ جائیں؟ کوشش کام کا وہ لوگ کرتے تھے کہ کوئی بولتا ہے, پھر ہم لوگ کا ایسا اس طرح ایک اصول بنایا, ترجیح بنایا کہ بھائی چلو ادھر, اس میں ہم لوگ دیکھتے تھے کہ یہ کمزور ہے, یہ بوڑھا ہے, یہ بیمار ہے, یہ بچہ ہے, اس طرح اس کے ساتھ ہم لوگ کرتے تھے. تو جب وہ لوگ جب آخر میں جب ادھر سے نکلتے تھے, جب وہ دعائیں دیتے تھے, وہ میرے لیے بہت بڑی کا مقام تھا کہ پہلے اس کو میں پریشان حال میں دیکھتا تھا, پھر وہ خوشی سے جو دعا جاتا تھا. عذاب سے آپ بچا رہے تھے, تو ان کے احساسات کیا تھے؟ وہ ایسے دعا ہم کچھ دے رہا تھا, اسے بولا ہمارا منہ کے اوپر وہ الفاظ نہیں آ رہے کہ ہم لوگ کس طرح کو شکریہ ادا کرے, کیا کرے, بہت دعا ہم کو دیتے تھے, شاید ان لوگوں کا دعا تھا, میرے کو پتہ نہیں تھا. تو رات ہم نے ادھر ہی کوشش کیا تھا, صبح میں سویا تھا, رات کو جب میں اٹھا ان لوگوں نے بولا اس طرح مسئلہ ہے, تو ہم نے بولا ہم کو پتہ نہیں ہے, تو اسی وجہ سے شاید میرے خیال میں ان لوگوں کا دعا لگ گیا, اللہ میرے سے راضی ہوا, اتنا قوم, اتنا دوست, اتنا لوگ ہم کو دعا دے رہے ہیں. سلمان, پورا رات آپ نے کام کیا, نیند نہیں ہے آپ؟ نیند نہیں ہے, بس تو اسی ایسا وہ حالات ایسا حالات, جب کسی ماں کے گود میں جب کوئی بچے وہ رو رہے وہ سردی سے نا, تو اس حال میں نہیں آتا تھا ہم کو خوب, تو جذبات ہم نے بولا چلو انسانیت اس کو بچائیں گے, یہ میرے لیے بس بہت بڑا مقام تھا, ہم نے بولا بس اس کو بچائیں گے, ہم یہ کوشش کرتا تھا, بس شکریہ اللہ رب العالمین نے ہم لوگ کا ساتھ بھی دیا, ہم لوگ اس آپریشن میں کامیاب ہوئے. کیا احساسات اس کے بعد جب آپ نے سب لوگوں کو جو آپ کا ریسکیو آپریشن تھا وہ مکمل ہو گیا, اس کے بعد آپ کے احساسات کیا تھے؟ ویسے تو سب سے خوشی اس بات پر ہم جامع صبح جتنے لوگ تھے وہ ہمارے سے خوش تھے, اسی کے اوپر ہم کو بس بہت سکون ملتا ہے, قدرت ہے یہ اچھا, انسانیت کے خدمت میں بہت سکون بھی ہے, تو ہم کو اپنا سکون ملا, خوش تھا. پھر سوشل میڈیا پر جتنا لوگ ہم کو دعائیں دیتے تھے اسے اور زیادہ سکون ملا, پھر ہم نے بولا شاید میرے سے اللہ راضی ہے, اس کا ثبوت ہے, تو ابھی میں بہت خوش ہوں, جتنے لوگوں نے ہم کو خراج تحسین پیش کیا ہے میں سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. سلمان, کب پتہ چلا کہ آپ ایک قومی ہیرو بن چکے؟ تو پہلے بھی میں اس طرح کا کام کرتے تھے کہ لیے گاؤں میں اس طرح کا کام میں اکثر حصہ لیتا تھا, لیکن فیس بک کے اوپر میں یہ نہیں کرتا تھا, میں اپنے کو شو نہیں کرتا تھا, بچپن سے میرا یہ خواہش تھا کہ میں شو نہیں ہو جاؤں, اپنا کام کروں اللہ کے لیے, کیونکہ میں اللہ کے لیے کرتا ہوں, کوئی نام کے لیے نہیں کرتا ہوں, تو میرے کو پتہ نہیں تھا. تو ہم دن کو سویا تھا تو رات کو اس دن کو بخار بھی تھا, ادھر سردی تھا نا, رات کو ہم آیا بھائی لوگ یہ چھوٹا ہے کہ بھائی اتنا مشہور ہوا ہے, یہ ہوا ہے, ہم نے بولا چھوڑو, پھر کل دوسرا دن, تو پھر ہم گیا اپنا آپریشن کے لیے, 15 تاریخ کو بھی گیا, پھر بھی ہم لوگوں نے ادھر اپنا کام ہم کیا, پھر ہم لوگ رات کو آئے, تو جب دیکھے تو ہم لوگ بہت مشہور تھے. سلمان, ابھی آپ مشہور ہو چکے ہیں, آپ کی طرح دیگر جو نوجوان ہیں پاکستان میں بلوچستان میں, ان کے لیے کیا پیغام ہے آپ؟ ان کے لیے بس میرا یہ پیغام ہے کہ آ جاؤ انسانی خدمت میں, بڑھ چڑھ کر حصہ لے, جب میں لے سکتا ہوں آپ بھی لے لیں, سب کوئی کام جب ہم لوگ اللہ کی رضا کے لیے کریں گے اس کا نتیجہ جو ہے نا بہترین ہوگا, وہ کبھی بھی نقصان نہیں ہوگا, صرف اپنے لیے اللہ کا رضا یہ مقصد یہ روکو کہ اللہ میرے سے راضی ہو جائے اور انسانیت کا خدمت کرے, ان شاء اللہ اس کا نتیجہ بہترین نکلے. تو کیا کہے گے کہ نوجوان جو آپ نے کیا, کیا وہ نوجوان بھی کر سکتے ہیں؟ ہاں کر سکتے ہیں, کیوں نہیں کر سکتے, سب ہی کر سکتے ہیں, ہم سب میں یہ صلاحیت ہے, لیکن ہم لوگ صرف ہمت نہیں تھا, جو ہم لوگ سب ہمت کریں تو کر سکتے ہیں, ہم لوگ سب کچھ کر سکتے ہیں. یعنی کون سی وہ چیز ہے کہ آپ میں جو آئی
دوسرے نوجوانوں میں بھی آ جائے تاکہ وہ بھی قوم کی بہتری میں، ملک کی بہتری میں اور اس خطے کی بہتری میں وہ کردار ادا کر سکیں. میں تو خود اپنا جو جذبہ میں سمجھتا ہوں تو میرے کو ماں جو بچپن میں ہم کو جو دعائیں دیتے تھے نا کہ ہم لوگ اچھے کام کرتے تھے، پھر ہم لوگ جوان ہو گئے بڑے ہو گئے، کبھی کبھی ہم لوگ گھر جاتے تھے تو جب جوان تھا کوئی کشارے میں ہم لوگ لیٹ ہوتے تھے تو ماں فون کرتا تھا کدھر، پھر ہم لوگ بتاتا تھا کدھر کسی کا گاڑی خراب ہے ہم لوگ کسی کا مدد کر رہے ہیں، پھر وہ پانچ منٹ ہم لوگوں کو دعا دیتا تھا، یہ نہیں بتاتا کہ آج وہاں سے یہ مدد کرو، پھر ہم لوگوں کو کسی طرح ٹائم بھی ملتا تھا دوستوں کے ساتھ. تو میں ماؤں کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خاص کر اپنا بچوں کو جو ہے اس کام ہے بچپن سے اس کو دعا دے دے کہ تاکہ اس کے ساتھ جذبہ بچپن سے پیدا ہوئے، تو اسے جو ہے نا جب بڑھ کر یہ بچپن کا جذبہ جو ہے نا پھر زندگی بھر انسان سے نہیں نکلے گا، انسان میں وہی مت ہمیشہ تک رہے گا. شکریہ سلمان. ناظرین آپ نے دیکھا کہ جو بنیادی مقصد تھا کہ یہ اسلامی اصول بھی ہے کہ قوم کے سردار وہ ہے جو قوم کے خدمتگار ہے، یہ یقیناً ہمارا ہیرو ہے سلمان، ہمارا سردار ہے، کیونکہ اس نے انسانیت کی خدمت کی اور آگے انسانیت کی خدمت کرتے رہے کرتا رہے گا. اسی طرح دیگر جو نوجوان ہے ان میں بھی بے پناہ صلاحیتیں ہیں، وہ بھی ایک کر سکتے ہیں، بس مقصد یہ ہے کہ وہ اپنے آپ میں جو قوت ارادی ہے اس کو مضبوط رکھے اور یہ فکر کر لے کہ میں کر سکتا ہوں اور یہ اپنا ذہن بنا لے. ناظرین آپ نے ہمارے قومی ہیرو سلمان صاحب کے ساتھ آپ کی جو ہماری خصوصی گفتگو ہوئی آپ نے سنی، یقیناً اچھا لگا ہوگا آپ لوگوں میں بھی جو صلاحیتیں ہیں اس کو ابھارنے میں ایک بہتر کردار ادا کر سکتا ہے. آج تک مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، نہ صرف اپنا، اپنے جو آپ کے ارد گرد آپ کی نواح میں جو مشکل میں پھنسے ہوئے ان کا لازمی خیال رکھیے گا. جس طرح سلمان ہیرو بنے تو ابھی اپنے محلے کے، اپنے قوم کے، اپنے علاقے کے، اپنے ضلعے کے ہیرو ہو سکتے ہیں، بشرط ہے کہ آپ انسانیت کی خدمت کریں. اللہ حافظ.